كمال الدين كجار اي شباك ما شاء الله ہاں جی راجا احسن او سائیں احسن پران والا سائیں راجا احسن پران والا واہ ہائے ہائے پیر مزمل شاہ واہ کھچی واہ ہوئے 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 سائیں سلرچہ صاحب جیو گجت واہ جی واہ بٹی صاحب نے جناب کھانا سٹ کا لگ گئی نہیں اگے بھی ڈیفنس کی دیوار کھڑی ہے انجے گل تے نہیں نا بال ہو گیا جناب اج ساری عوام نال نے اسی دسنے ہے کہ بہت ریکارڈ ٹوٹ گیا اور عوام کیوں نہیں جگہ کنچ کھڑی ہوئی نہیں واہ کمالیا واہ کوئی گل نہیں باہر واہ مقصد آج گجر کھیل گیا شاہ جانی بہت اچھے سنگا چودھری صاحب مدد کر رہے ہیں شاہی رانے حاجی مینار سب ویس محمود صاحب نے یہاں تھانے ایک سو سٹار ہو سین کیتا ہے کہ شو نے واہ کھچی واہ واہ
اهلا بكم يا ريكورد